मोहतरम सामीन और नाजरीन, एक और नई वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हज के बयान की हमारी ये 11वीं वीडियो है। और इस वीडियो में हम बात करेंगे तवाफ के बारे में और कुछ दूसरी जगहों के बारे में। तो चलिए बिला ताखिर के शुरू करते हैं। देखिए, मस्जिदुल हराम शरीफ में दाखिल होने तक के अहकाम मालूम हो चुके। अब के मस्जिदुल हराम शरीफ में दाखिल हुआ अगर जमात कायम हो या नमाज फ़र्ज या बितर या नमाज जनाजा या सुन्नती मौक़दा के फौत होने का खौफ हो तो पहले उनको अदा करे, वरना सब कामों से पहले तवाफ में मशगूल हो जाए। सुन लीजिए, जैसे मस्जिदुल हराम शरीफ ये गोल बसी इहाता है जिसके किनारे किनारे बकसरत दालान और आने जाने के दरवाजे हैं, और बीच में मताफ है यानी तवाफ करने की जगह। मताफ एक गोल दायरा है यानी सर्कल है जिसमें संगे मरमर बिछा है। इसके बीच में काबाए मुअज़्ज़मा है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में मस्जिदुल हराम इसी कदर थी, यानी इतनी थी। इसी हद पर बाबुस्सलाम शर्क़ी कदीम दरवाज़ा वाक़े है, रुकने मकान का गोशा जहाँ उसकी दो दीवारें मिलती हैं, जिसे ज़ाविया कहते हैं। रुकने असवद जुनूब और मशरिक़ के गोशे में, इसी में ज़मीन से ऊंचा संग असवद शरीफ नस्ब है। रुकने इराक़ी मशरिक़ और शिमाल की गोशे में, दरवाज़े काबा इन्हीं दो रुकनों की बीच की शर्की दीवारों में यानी मशरिकी दीवार में ज़मीन से बहुत बुलंद है। मुल्तज़म इसी मशरिकी दीवार का वो टुकड़ा जो रुकने असवद से दरवाज़े काबा तक है। रुकने शामी ये उत्तर और पश्चिम के गोशे में है। मीज़ाब रहमत सोने का परनाला के रुकने इराक़ी और रुकने शामी के बीच की शिमाली दीवार पर छत में नस्ब है। हतीम भी इसी शिमाली दीवार की तरफ है। ये ज़मीन काबा मौज़मी की थी। ज़माने जाहिलियत में जब कुरैश ने काबा अज सरे नो तामीर किया, यानी फिर से बनाया, कमी खर्च के बाइस इतनी ज़मीन काबा मौज़मा से बाहर छोड़ दी। इसके आसपास एक कोसी अंदाज की छोटी सी दीवार खींच दी और दोनों तरफ आने जाने का दरवाज़ा है। और ये मुसलमानों की खुश नसीबी है। इसमें दाखिल होना काबा मौज़मा ही में दाखिल होना है, जो बेहम्दिही ताला बेतकल्लुफ़ नसीब हो जाता है। रुकन यमानी पश्चिम और दक्षिण के गोशे में है। मुस्तजार रुकन यमानी और रुकन शामी के बीच की गरबी दीवार का वो टुकड़ा जो मुल्तज़म के मुकाबिल है। मुस्तजाब रुकन यमानी और रुकन असवद के बीच में जो दीवार जुनूबी है, यहाँ 70,000 फरिश्ते दुआ पर आमीन कहने के लिए मुकर्रर हैं, इसलिए इसका नाम मुस्तजाब रखा गया, यानी दुआ कबूल होने की जगह। दरवाज़े काबा के सामने एक कुबा में वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने काबा बनाया था। उनके कदम पाक का उस पर निशान हो गया, जो अब तक मौजूद है और जिसे अल्लाह ताला ने आयातुम बय्यिनात अल्लाह की खुली निशानियां फरमाया। जमजम शरीफ का कुबा मकाम इब्राहिम से जुनूब की जानिब मस्जिद शरीफ में वाक़ है, और इस कुब्बे के अंदर जमजम का कुआं है। बाबू सफ़ा मस्जिद शरीफ के जुनूबी दरवाज़ों में एक दरवाज़ा है जिससे निकलकर सामने कोहे सफ़ा है। सफ़ा काबा मुअज़्ज़मा से जुनूब को है। यहाँ ज़माने कदीम में एक पहाड़ी थी कि ज़मीन में छुप गई है। अब वहाँ किबला रुख एक दालान सा बना है और चढ़ने की सीढ़ियाँ हैं। मरवा दूसरी पहाड़ी सफ़ा से पूरब को थी। यहाँ भी अब किबला रुख दालान सा बना है और सीढ़ियाँ सफ़ा से मरवा तक जो फासला है, अब यहाँ बाजार है। सफ़ा से चलते हुए दाहिने हाथ को दुकानें और इहाते मस्जिदुल हराम है। मीलैन अखदरैन इस फासले के वस्त में यानी बीच में जो सफ़ा से मरवा तक है, दीवार हरम शरीफ में दो सब्ज मील नस्ब है, जिसे मील के शुरू में पत्थर लगा हुआ है। मसा वो फासला कि इन दोनों मीलों के बीच में है। ये सब सूरतें रिसाले में बार बार देखकर खूब ज़हन नशीन कर लीजिए। यानी एक रिसाला साथ में होना चाहिए जो उम्रा वगैरह करने का जिसमें तरीका होता है। वहां पहुंचकर पूछने की हाजत न हो। नावाकिफ आदमी अंधे की तरह काम करता है और जो समझ लिया वो अखियारा है। तो अपने रब अज़्ज़ा वजल का नाम पे पाक लेकर तवाफ़ कीजिए। अब यहाँ से तवाफ़ का तरीका और दुआएं। जब हजर अस्वद के करीब पहुंचे तो ये दुआ पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु सदका वअदहु,
ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ شروع طواف سے پہلے مرد اجتباع کر لے، یعنی چادر کو داہنی بغل کے نیچے سے نکالے کہ داہنا مونڈھا کھلا رہے یعنی کندھا، اور دونوں کنارے بائیں مونڈے پر ڈال دے۔ اب کعبے کی طرف منہ کر کے حجر اسود کی داہنی طرف رکن یمانی کی جانب سنگ اسود کے قریب یوں کھڑا ہو کہ تمام پتھر اپنے دائیں ہاتھ کو رہے، پھر طواف کی نیت کرے۔ اللہم انی ارید طواف بیتک المحرم فیسرہ لی وتقبلہ منی۔ اس نیت کے بعد کعبے کو منہ کیے اپنی داہنی جانب چلو جب سنگ اسود کے مقابل ہو، اور یہ بات ادنا حرکت میں حاصل ہو جائے گی۔ کانوں تک ہاتھ اسی طرح اٹھاؤ کہ ہتھیلیاں حجر اسود کی طرف رہیں، اور کہو بسم اللہ والحمد للہ واللہ اکبر والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ اور نیت کے وقت ہاتھ نہ اٹھاؤ جیسے واس مطوف کرتے ہیں یعنی طواف کرنے والے، اور یہ کرنا بدعت ہے۔ میسر ہو سکے تو حجر اسود پر دونوں ہتھیلیاں اور ان کے بیچ میں منہ رکھ کر یوں بوسہ دو کہ آواز نہ پیدا ہو۔ 3 بار ایسا ہی کرو، یہ نصیب ہو تو کمال سعادت ہے۔ یقیناً تمہارے محبوب و مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے بوسہ دیا اور روئے اقدس اس پر رکھا۔ زہ خوش نصیبی کہ تمہارا منہ وہاں تک پہنچے، اور ہجوم کے سبب یعنی بھیڑ کی وجہ سے نہ ہو سکے تو نہ اوروں کو ایذا دو یعنی تکلیف دو، نہ خود دبو کچلو، بلکہ اس کے عوض ہاتھ سے چھو کر اسے چوم لو، اور ہاتھ نہ پہنچے تو لکڑی سے چھو کر اسے چوم لو، اور یہ بھی نہ ہو سکے تو ہاتھوں سے اس کی طرف اشارہ کر کے انہیں بوسہ دے لو۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ رکھنے کی جگہ پر نگاہیں پڑ رہی ہیں، یہی کیا کم ہے۔ اور حجر کو بوسہ دینے یا ہاتھ یا لکڑی سے چھو کر چوم لینے یا اشارہ کر کے ہاتھوں کو بوسہ دینے کو استلام کہتے ہیں۔ استلام کے وقت یہ دعا پڑھے: اللہم اغفر لی ذنوبی وطہر لی قلبی واشرح لی صدری ویسر لی امری وعافنی فیمن عافیت۔ حدیث شریف میں ہے روز قیامت یہ پتھر اٹھایا جائے گا، اس کی آنکھیں ہوں گی جن سے دیکھے گا، زبان ہوگی جس سے کلام کرے گا، جس نے حق کے ساتھ اس کا بوسہ دیا اور استلام کیا اس کے لیے گواہی دے گا۔ اللہم ایمانم بکا وتصدیقم بکتابکا ووفاءم بعہدکا واتباعا لسنت نبیجکا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ آمنت باللہ وکفرت بالجبت والطاغوت۔ یہ دعا کہتے ہوئے دروازہ کعبہ کی طرف بڑھو، جب حجر اسود کے سامنے سے گزر جاؤ سیدھے ہو جاؤ، خانہ کعبہ کو اپنے بائیں ہاتھ پر لے کر یوں چلو کہ کسی کو تکلیف نہ ہو۔ پہلے 3 پھیروں میں مرد رمل کرتا چلے یعنی جلد جلد چھوٹے قدم رکھتا، سانے ہلاتا یعنی کندھے، جیسے قوی اور بہادر لوگ چلتے ہیں، نہ کودتا نہ دوڑتا۔ جہاں زیادہ بھیڑ ہو جائے اور رمل میں اپنی یا دوسرے کی ایذا ہو تو اتنی دیر رمل ترک کر دے یعنی چھوڑ، مگر رمل کی خاطر رکے نہیں بلکہ طواف میں مشغول رہے، تو جتنی دیر تک کے لیے ملے رمل کے ساتھ طواف کرے۔ طواف میں جس قدر خانہ کعبہ سے نزدیک ہو بہتر ہے، مگر اتنا کہ پشتِ دیوار پر جسم لگے یا کپڑا، اور نزدیکی میں کثرت ہجوم کے سبب رمل نہ ہو سکے تو دوری بہتر ہے۔ جب ملتزم کے سامنے آئے یہ دعا پڑھے: اللہم ھذا البیت بیتک والحرم حرمک والامن امنک وھذا مقام العائذ بک من النار فاجرنی من النار اللہم قنعنی بما رزقتنی وبارک لی فیہ واخلف علی کل غائب بخیر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اور جب رکن عراقی کے سامنے آئے تو یہ دعا پڑھے: اللہم انی اعوذ بک من الشک والشرک والشقاق والنفاق وسوء الاخلاق وسوء المنقلب فی المال والاہل والولد۔ اور جب میزاب رحمت کے سامنے آئے تو یہ دعا پڑھے: اللہم اذلنی تحت ظل عرشک یوم لا ظل الا ظلک ولا باقی الا وجہک واسقنی من حوض نبیک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شربتا ہنیئتا لا ازمع بعدها ابدا۔
اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبورا یا عالم ما فی الصدور اخرجنی من الظلمات الى النور۔ جب رکن یمانی کے پاس آؤ تو اسے دونوں ہاتھ یا داہنے سے تبرکن چھوؤ، نہ صرف بائیں سے، اور چاہو تو اسے بوسہ بھی دو، اور نہ ہو سکے تو یہاں لکڑی سے چھونا یا اشارہ کر کے ہاتھ چومنا نہیں، پر یہ دعا پڑھو: اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدین والدنیا والآخرہ۔ پر رکن شامی یا عراقی کو چھونا یا بوسہ دینا کچھ نہیں، جب اس سے بڑھو تو یہ مستجاب ہے، جہاں 70,000 فرشتے دعا پر آمین کہیں گے۔ وہی دعائے جامع پڑھو: یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اپنے اور سب احباب اور مسلمین اور اس حقیر ذلیل کی نیت سے صرف درود شریف پڑھے، اور یہ کافی وافی ہے۔ دعائیں یاد نہ ہو تو وہ اختیار کرے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سچے وعدے سے تمام دعاؤں سے بہتر افضل ہے، یعنی یہاں اور تمام جگہوں میں اپنے لیے دعا کے بدلے حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود شریف پڑھتا رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا کرے گا تو اللہ تعالیٰ تیرے سب کام بنا دے گا اور تیرے گناہ معاف فرما دے گا۔ طواف میں دعا یا درود شریف پڑھنے کے لیے رکو نہیں بلکہ چلتے میں پڑھو۔ دعا اور درود شریف چلا چلا کر نہ پڑھو جیسے مطوف پڑھا کرتے ہیں، بلکہ آہستہ پڑھو، اس قدر کہ اپنے کان تک آواز آ۔ اب جو چاروں طرف گھوم کر حجر اسود کے پاس پہنچا یہ ایک پھیرا ہوا، اور اس وقت بھی حجر اسود کو بوسہ دے یا وہی طریقہ برتے، بلکہ ہر پھیرے کے ختم پر یہ کرے، یوں ہی 7 پھیرے کرے، مگر باقی پھیروں میں نیت کرنا نہیں کہ نیت تو شروع میں ہو چکی، اور رمل صرف اگلے 3 پھیروں میں ہے، باقی 4 میں آہستہ بغیر شانہ ہلائے معمولی چال چلے۔ جب 7 پھیرے پورے ہو جائیں آخر میں پھر حجر اسود کو بوسہ یا وہی طریقہ ہاتھ یا لکڑی کے برتے۔ اس طواف کو طواف قدوم کہتے ہیں۔ یہ باہر والوں کے لیے مسنون ہے، یعنی ان کے لیے جو میقات کے باہر سے آئے ہیں۔ مکہ والوں یا میقات کے اندر کے رہنے والوں کے لیے یہ طواف نہیں۔ ہاں اگر مکہ والا میقات سے باہر گیا تو اسے بھی طواف قدوم مسنون ہے، یعنی سنت ہے۔ یہاں تک طواف کا طریقہ تھا جو میں نے آپ کی خدمت میں پہنچا دیا۔ امید ہے کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آئندہ ویڈیو میں اس کے آگے کیا کرنا ہے یہ بتائیں گے۔ اسی طرح کے مزید مسائل جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔